أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم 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 حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. تنزيل الكتاب من الله العزيز. تنزيل الكتاب نازل کرنا ہے کتاب کا. من اللہ اللہ کی طرف سے. العزیز زبردست. العلیم علم والا. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو. لا إله إلا هو. إليه المصير. إليه المصير. غافر الذنب بخشش فرمانے والا گناہوں کی. وقابل التوب اور قبول کرنے والا توبہ کا. شدید العقاب سخت سزا دینے والا. ذی الطول فضل والا. لا الہ الا ہو نہیں کوئی الہ مگر وہی. الیہ المصیر اسی کی طرف لوٹنا ہے. ما یجادل فی آیات اللہ الا الذین کفروا فلا یغرک تقلبهم فی البلاد. ما یجادل فی آیات اللہ الا الذین کفروا فلا یغرک تقلبهم فی البلاد. ما یجادلو نہیں جھگڑا کرتے. فی آیات اللہ اللہ کی آیات میں. الا الذین کفروا مگر وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. فلا تو نہ. یغرر کا دھوکے میں ڈالے تجھ کو. تقلبہم ان کا چلنا پھرنا. فی البلاد ملکوں میں. کذبت قبلهم قوم نوح والاحزاب من بعدهم. کذبت قبلهم قوم نوح والاحزاب من بعدهم. وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه. وهمت كل أمة رسولهم ليأخذوه. وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم. وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم. فكيف كان عقاب. فكيف كان عقاب. كذبت جھٹلایا. قبلهم ان سے پہلے. قوم نوح قوم نوح نے. والاحزاب اور گروہوں نے. من بعدہم ان کے بعد. وہمت اور ارادہ کیا. کل امت ہر امت نے. برسولہم اپنے رسول کے ساتھ یا اپنے رسول کا. لِيَأْخُذُوهُ تاکہ وہ پکڑیں اس کو. وَجَادَلُوا اور انہوں نے جھگڑا کیا. بِالْبَاطِلِ ساتھ باطل کے. لِيُدْحِدُوا تاکہ نیچا دکھائیں. بِهِ ساتھ اس کے. الْحَقَّ
حق کو. فأخذتهم تو میں نے پکڑ لیا ان کو. فکیف کان تو کس طرح تھی. عقابی سزا میری. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. وكذلك اور اسی طرح. حقت حق ہو گئی, چسپاں ہو گئی. کلمت بات. رب کا تیرے رب کی. اللذین ان لوگوں پر. کفرو جنہوں نے کفر کیا. انہم کہ یقیناً وہ. اصحاب النار آگ والے ہیں. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. الذين وہ فرشتے. يحملون جو اٹھاتے ہیں. العرش عرش کو. ومن حوله اور جو اس کے ارد گرد ہیں. یسبحون تسبیح کر رہے ہیں. بحمد ربهم اپنے رب کی حمد کے ساتھ. ویؤمنون به اور وہ ایمان رکھتے ہیں ساتھ اس کے. ویستغفرون اور وہ بخشش مانگ رہے ہیں یا مانگتے ہیں. للذین ان لوگوں کے لیے. آمنو جو ایمان لائے. بریکٹ میں لکھیے وہ کہتے ہیں. ربنا اے ہمارے رب. وسعت تو چھایا ہوا ہے. کل شیء ہر چیز پر. رحمتن رحمت کے اعتبار سے. وعلمن اور علم کے اعتبار سے. فاغفر پس بخش دے. للذین تابوا ان لوگوں کو جنہوں نے توبہ کی. واتبعوا اور پیروی کی. سبیلک تیرے راستے کی. وقہم اور بچا ان کو. عذاب الجحیم جہنم کے عذاب سے. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم. إنك أنت العزيز الحكيم. إنك أنت العزيز الحكيم.
ربنا اے ہمارے رب، وادخلہم اور داخل کر ان کو، جنات عدن ہمیشگی کے باغات میں، اللتی وہ جو، وعدتہم وعدہ کیا تو نے ان سے، ومن اور جو کوئی، صلحا نیک ہوئے، من آبائہم ان کے آبا و اجداد میں سے، وازواجہم اور ان کی بیویوں میں سے، وذریاتہم اور ان کے بچوں میں سے، انکا بے شک تو، انتا تو ہی، العزیز الحکیم غالب ہے حکمت والا ہے، وقہم السیئات وقہم السیئات ومن تق السیئات یومئذ فقد رحمته ومن تق السیئات یومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظیم وذلك هو الفوز العظیم وقہم اور بچا ان کو، السیئات سزاؤں سے، ومن اور جس کو، تق السیئات تو نے بچا دیا سزاؤں سے، یومئذ اس دن، فقد تو تحقیق، رحمتہ رحم کیا تو نے اس پر، وذالک اور یہی، هو الفوز العظیم وہ کامیابی ہے بڑی، ان الذين كفروا ينادون لمقت الله اكبر من مقتكم انفسكم اذ تدعون الى الايمان فتكفرون ان الذين كفروا ينادون لمقت الله اكبر من مقتكم انفسكم اذ تدعون الى الايمان فتكفرون ان الذين بے شک وہ لوگ، کفروا جنہوں نے کفر کیا، ینادون وہ بلائے جاتے ہیں، آواز دیے جاتے ہیں یا پکارے جاتے ہیں کہ لمقت اللہ البتہ غصہ اللہ کا، اکبر زیادہ بڑا ہے، من مقتکم تمہارے غصے سے، انفسکم اپنے نفسوں پر، اس جب تدعونا تم بلائے جاتے تھے، الی الایمان طرف ایمان کے، فتکفرونا تو تم کفر کرتے تھے، قالوا ربنا امتنا اثنتين واحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل الى خروج من سبيل قالوا ربنا امتنا اثنتين واحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل الى خروج من سبيل قالوا وہ کہیں گے، ربنا اے ہمارے رب، امتنا تو نے موت دی ہم کو، اثنتین دو بار، واحییتنا اور تو نے زندگی بخشی ہم کو، اثنتین دو بار،
فاعترفنا تو اعتراف کر لیا ہم نے، بذنوبنا اپنے گناہوں کا، فہل تو کیا، الى خروجن نکلنے کی طرف، من سبیل کوئی راستہ ہے؟ ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير ذالکم یہ بات، بِأَنَّهُ بوجہ اس کے کہ بے شک وہ، اِذَا دُعِيَ اللَّهُ جب پکارا گیا اللہ کو، وَحْدَهُ اکیلے اسی کو، کفرتم کفر کیا تم نے، وَإِن يُشْرَكْ بِهِ اور اگر شرک کیا گیا ساتھ اس کے، تُؤْمِنُوا تو مان گئے تم، فَالْحُكْمُ لِلَّهِ پس فیصلہ اللہ کے لیے ہے، الْعَلِيِّ جو بلند ہے، الْكَبِيرُ بہت بڑا، هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب هو الذي وہ اللہ وہ ذات ہے، یریکم وہ دکھاتا ہے تم کو، آیات ہی اپنی آیات نشانیاں، وینزل اور وہ اتارتا ہے، لکم تمہارے لیے، من السماء آسمان سے، رزقن رزق، وما يتذكر اور نہیں نصیحت پکڑتا یا نصیحت حاصل کرتا، الا مگر، من ينيب جو رجوع کرتا ہو، فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون فادعوا پس پکارو اللہ اللہ کو، مخلصین خالص کرتے ہوئے، لہو اس کے لیے، الدین دین کو، عبادت کو، ولو کرہ الکافرون اور اگرچہ ناپسند کریں کافر، رفیع الدرجات ذو العرش یلقی الروح من امره علی من یشاء من عباده يوم التلاق رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق رفيع الدرجات بلند درجوں والا ہے، اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، ذو العرش عرش والا ہے، یلقی الروح ڈالتا ہے وحی کو، من امرہ
اپنے حکم سے، علی من یشاؤ جس پر وہ چاہتا ہے، من عبادہ اپنے بندوں میں سے، لینذر تاکہ وہ خبردار کرے، یوم الطلاق ملاقات کے دن سے، یوم ہم بارزون، یوم ہم بارزون، لا یخفى علی اللہ منہم شیء، لا یخفى علی اللہ منہم شیء، لمن الملك اليوم، لمن الملك اليوم، لله الواحد القهار، لله الواحد القهار، يوم جس دن، هم وہ، بارزونا وہ ظاہر ہوں گے، لا يخفى نہ چھپی ہوگی، اللہ اللہ پر، منہم ان میں سے یا ان کی، شیء ان کوئی چیز، کہا جائے گا لمن الملک کس کے لیے ہے بادشاہت، الیوم آج، للہ اللہ کے لیے ہے، الواحدی جو ایک ہے، القہار زبردست ہے، اليوم تجزى كل نفس بما كسبت، اليوم تجزى كل نفس بما كسبت، لا ظلم اليوم، لا ظلم اليوم، إن الله سريع الحساب، إن الله سريع الحساب، اليوم آج کے دن، تجزا بدلہ دیا جائے گا، کل نفس ہر نفس کو، بما کسبت ساتھ اس کے جو اس نے کمائی کی، لا ظلم اليوم نہیں کوئی ظلم آج، ان اللہ بے شک اللہ تعالی، سریع الحساب جلد لینے والا ہے حساب، وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْآزِفَةِ إِذِ الْقُلُوبُ لَدَى الْحَنَاجِرِ كَاظِمِينَ، وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْآزِفَةِ إِذِ الْقُلُوبُ لَدَى الْحَنَاجِرِ كَاظِمِينَ، مَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ حَمِيمٍ وَلَا شَفِيعٍ يُطَاعُ، ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع، وأنذرهم اور خبردار کرو ان کو، يوم الآزفة اس دن سے جو قریب آ لگا ہے، إذ القلوب جب دل، لدى الحناجر حلق کے قریب ہوں گے، گلے کے قریب ہوں گے، کاظمینا خاموش یا غم سے بھرے ہوئے، مال الظالمین نہیں ظالموں کے لیے، من حمیم کوئی جگری دوست، ولا شفیع اور نہ کوئی سفارشی، یتاع جس کی بات مانی جائے، یعلم خائنة الاعین وما تخفی الصدور، یعلم خائنة الاعین وما تخفی الصدور، یعلم وہ جانتا ہے، خائنة الاعین خیانت نگاہوں کی، وما تخفی الصدور اور جو چھپاتے ہیں سینے،
والله يقضي بالحق والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير إن الله هو السميع البصير والله اور اللہ یقضی فیصلہ کرتا ہے، بالحق حق کے ساتھ، والذین اور وہ لوگ، یدعون جو پکارتے ہیں، من دونی ہی اس کے سوا، لا یقضون نہیں وہ فیصلہ کرتے، بشیئن کسی چیز کا، ان اللہ بے شک اللہ تعالی، هو السمیع البصیر وہ سننے والا ہے دیکھنے والا ہے. أَوَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ كَانُوا مِنْ قَبْلِهِمْ أَوَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ كَانُوا مِنْ قَبْلِهِمْ كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق اولم يسيروا کیا بھلا وہ چلے پھرے نہیں فی الارض زمین میں فینظروا تو وہ دیکھتے کیف کانا کس طرح ہوا عاقبت الذین انجام ان لوگوں کا کانو جو تھے من قبلہم ان سے قبل ان سے پہلے کانو تھے وہ ہم وہی اشد زیادہ شدید منہم ان سے قوتن قوت میں وآثارن اور آثار میں نشانیوں میں فی الارض زمین میں فأخذهم اللہ پس پکڑ لیا ان کو اللہ نے بذنوبہم ان کے گناہوں کی وجہ سے وما کانا اور نہ تھا لہم ان کے لیے من اللہ اللہ سے من واق کوئی بچانے والا ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب إنه قوي شديد العقاب ذلك يه بأنهم بوجہ اس کے کہ بے شک وہ کانت تھے تأتیہم آتے ان کے پاس رسلہم ان کے رسول بالبیناتی ساتھ روشن دلائل کے
فکفروا تو انہوں نے کفر کیا، فاخذہم اللہ تو پکڑ لیا ان کو اللہ نے، انہ بے شک وہ قوی قوت والا ہے، شدید العقاب سخت سزا دینے والا ہے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق، ارسلنا بھیجا ہم نے، موسیٰ علیہ السلام کو، بے آیاتنا اپنی نشانیوں کے ساتھ، وسلطان مبین اور روشن دلیل کے ساتھ، الی فرعون و ہامان و قارون فقالوا ساحر کذاب الی فرعون و ہامان و قارون فقالوا ساحر کذاب الی فرعون فرعون کی طرف، وہامان اور ہامان کی طرف، وقارون اور قارون کی طرف، فقالوا تو انہوں نے کہا ساحر جادوگر ہے، کذاب بہت جھوٹا. فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِالْحَقِّ مِنْ عِنْدِنَا قَالُوا قُتُلُوا أَبْنَاءَ الَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ وَاسْتَحْيُوا نِسَاءَهُمْ فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِالْحَقِّ مِنْ عِنْدِنَا قَالُوا قُتُلُوا أَبْنَاءَ الَّذِينَ آمَنُوا واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال وما كيد الكافرين إلا في ضلال. فلما تجب جاءهم وہ لایا ان کے پاس، بالحق حق کو، من اندنا ہمارے پاس سے، قالو انہوں نے کہا اقتلو قتل کرو، ابناء الذین ان لوگوں کے بیٹوں کو، آمنو جو ایمان لائے، مأہو اس کے ساتھ، واستحیو اور زندہ چھوڑ دو، نساءہم ان کی لڑکیوں کو، وما اور نہیں، کیدو چال، الکافرین کافروں کی، الا مگر، فی دلال گمراہی میں. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال فرعون اور کہا فرعون نے ذرونی چھوڑو مجھ کو، اقتل موسیٰ میں قتل کروں موسیٰ کو علیہ السلام، ولیدعو اور چاہیے کہ وہ پکارے،
ربہو اپنے رب کو، انی بے شک میں، اخافو میں ڈرتا ہوں، ان یبدل کہ وہ بدل دے گا، دینکم تمہارے دین کو، او یا ان کہ، یظہرا وہ برپا کر دے گا، فی الارضی زمین میں، الفساد فساد کو. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال موسى اور کہا موسیٰ علیہ السلام نے، انی بے شک میں، استو بربی پناہ چاہتا ہوں اپنے رب کی، وربکم اور تمہارے رب کی، من کل متکبر ہر تکبر کرنے والے سے، لا یؤمنو جو ایمان نہیں رکھتا، بیوم الحساب حساب کے دن پر. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم ایمانه اتقتلون رجلا ان يقول ربي الله. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم ایمانه اتقتلون رجلا ان يقول ربي الله. أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم. أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات ربكم. وإن يك كاذبا فعليه كذبه. وإن يك كاذبا فعليه كذبه. وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم. وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم. إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. وقال رجل مؤمن اور کہا ایک مومن شخص نے، من آل فرعون آل فرعون میں سے، یکتمو جو چھپائے ہوئے تھا، ایمانہ اپنا ایمان، اتقتلون رجلا کیا تم قتل کر دو گے ایک شخص کو، ان یقولا کہ وہ کہتا ہے، ربی اللہ میرا رب اللہ ہے، وقد حالانکہ تحقیق، جاءکم وہ لایا تمہارے پاس، بالبینات روشن دلائل، من ربکم تمہارے رب کی طرف سے، وَإِن یکو اور اگر ہے وہ، کاذباً جھوٹا، فعلیہ تو اس پر ہے، کذبہ جھوٹ اس کا، وَإِن یکو اور اگر ہے وہ، صادقاً سچا، یصبکم پہنچے گا تم کو، بعد الذی بعض وہ چیز،
یعدکم، وہ وعدہ کرتا ہے تم سے، ان اللہ، بے شک اللہ تعالی، لا یہدی، نہیں ہدایت دیتا، من ہوا، جو کوئی ہو وہ، مصرفن، حد سے گزرنے والا، کذاب، جھوٹا، جھٹلانے والا، یا قوم لکم الملک اليوم ظاہرین فی الارض فمن ینصرنا من بأس اللہ ان جاءنا، یا قوم لکم الملک اليوم ظاہرین فی الارض فمن ینصرنا من بأس اللہ ان جاءنا، قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد، قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد، يا قومي أمركم، لَكُمُ الْمُلْكُ الْيَوْمِ، تمہارے لیے ہے بادشاہت آج کے دن، ظَاهِرِينَ فِي الْأَرْضِ، غالب آنے والے ہو زمین میں، فَمَنْ يَنْصُرُنَا، کون مدد کرے گا ہماری یا بچائے گا ہم کو، مِنْ بَأْسِ اللَّهِ، اللہ کے عذاب سے، اِنْ جَاءَنَا، اگر وہ آ گیا ہمارے پاس، قال فرعون، فرعون نے کہا، ما اریکم، نہیں میں دکھاتا تم کو، الا مگر، ما ارا، جو میں دیکھتا ہوں، وما اہدیکم، اور نہیں میں دکھاتا تم کو، الا سبیل الرشاد، مگر راستہ صلاح کا، بھلائی کا، وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، وقال الذي، اور کہا اس شخص نے، آمنا، جو ایمان لایا تھا، یا قومی، اے میری قوم، انی اخافو، بے شک میں ڈرتا ہوں، علیکم، تم پر، مثل مانند، یوم الاحزاب، دن گروہوں کے، گزشتہ اقوام کے، مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذین من بعدهم، مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذین من بعدهم، وما اللہ يريد ظلما للعباد، وما اللہ يريد ظلما للعباد، مثل مانند، دأب، حالت، قوم نوح، قوم نوح کے، وعاد و سمود، اور عاد اور سمود کے، والذین من بعدہم، اور ان لوگوں کے جو ان کے بعد تھے، وما اللہ، اور نہیں ہے اللہ، یریدو، ارادہ رکھتا، ظلمن، ظلم کا، للعباد، بندوں کے لیے، وَيَا قَوْمِ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ يَوْمَ التَّنَادِ، وَيَا قَوْمِ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ يَوْمَ التَّنَادِ،
ویا قومی، اور اے میری قوم، انی اخاف، بے شک میں ڈرتا ہوں، علیکم تم پر، یوم التناد پکارنے کے دن سے، یوم تولون مدبرین ما لکم من اللہ من عاصم، یوم تولون مدبرین ما لکم من اللہ من عاصم، ومن يضلل اللہ فما له من ہاد، ومن يضلل اللہ فما له من ہاد. یوم، جس دن، تولون، تم پھیرے جاؤ گے، مدبرین، پیٹ پھیرتے ہوئے، مالکم، نہیں تمہارے لیے، من اللہ، اللہ سے، من عاصم، کوئی بچانے والا، فمن یضلل اللہ، اور جس کو بھٹکا دے اللہ، فما لہو، تو نہیں اس کے لیے، من ہاد، کوئی ہادی. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ يُوسُفُ مِنْ قَبْلُ بِالْبَيِّنَاتِ فَمَا زِلْتُمْ فِي شَكٍّ مِمَّا جَاءَكُمْ بِهِ. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ يُوسُفُ مِنْ قَبْلُ بِالْبَيِّنَاتِ فَمَا زِلْتُمْ فِي شَكٍّ مِمَّا جَاءَكُمْ بِهِ، حَتَّى إِذَا هَلَكَ قُلْتُمْ لَنْ يَبْعَثَ اللَّهُ مِنْ بَعْدِهِ رَسُولًا، حَتَّى إِذَا هَلَكَ قُلْتُمْ لَنْ يَبْعَثَ اللَّهُ مِنْ بَعْدِهِ رَسُولًا، كَذَلِكَ يُضِلُّ اللَّهُ مَنْ هُوَ مُسْرِفٌ مُرْتَابٌ، كَذَلِكَ يُضِلُّ اللَّهُ مَنْ هُوَ مُسْرِفٌ مُرْتَابٌ. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ يُوسُفُ مِنْ قَبْلُ، اور البتہ تحقیق آئے تمہارے پاس یوسف علیہ السلام اس سے پہلے، بالبینات، روشن دلائل کے ساتھ، فما زلتم، تو مسلسل رہے تم، فی شکن، شک میں، مما، اس چیز کے بارے میں، جو جاءکم بہ، وہ لایا تمہارے پاس اس کو، حتی، یہاں تک کہ، اذا ہلکا، جب وہ فوت ہو گئے، قلتم، کہا تم نے، لن یبعث اللہ، ہرگز نہیں بھیجے گا اللہ، من بعدہ، اس کے بعد، رسولا، کوئی رسول، کذالک، اسی طرح، یدل اللہ، بھٹکاتا ہے اللہ، من ہوا، جو کوئی کہ ہو وہ، مصرف، حد سے بڑھنے والا، مرتاب، شک میں پڑنے والا. الذین یجادلون فی آیات اللہ بغیر سلطان اتاہم، الذین یجادلون فی آیات اللہ بغیر سلطان اتاہم، كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا، كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا، كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار، كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. الذین، وہ لوگ، یجادلون، جو جھگڑتے ہیں،
فی آیات اللہ، اللہ کی آیات میں، بغیر سلطان، بغیر کسی دلیل کے، اتاہم، آئی ہو ان کے پاس، کبرا بڑا ہے، مقتن ناراضگی میں، عند اللہ اللہ کے نزدیک، وعند الذین آمنوا اور ایمان والوں کے نزدیک، کذالک اسی طرح، یطبع اللہ مہر لگا دیتا ہے اللہ، علی کل قلب اوپر ہر دل، متکبر تکبر کرنے والے، جبار جبار کے. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب وقال فرعون اور کہا فرعون نے یا هامان اے هامان ابن لی بنا میرے لیے سرحن ایک محل لعلی تاکہ میں ابلغو میں پہنچ سکوں الاسباب راستوں میں اسباب السماوات فاطلع الى اله موسى واني لاظنه كاذبا اسباب السماوات فاطلع الى اله موسى واني لاظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب وما كيد فرعون إلا في تباب أسباب السماوات آسمان کے راستوں تک فاطلع پھر میں جھانک کر دیکھوں الہ الہ موسیٰ طرف موسیٰ علیہ السلام کے الہ کے وانی اور بے شک میں لاظنہ البتہ گمان کرتا ہوں اس کو کاذباً جھوٹا وکذالک اور اسی طرح زینا خوبصورت بنایا گیا لفرعون فرعون کے لیے سوء عملہ اس کا برا عمل وصد اور وہ روک دیا گیا عن السبیل راستے سے وما کید فرعون اور نہیں چال فرعون کی الا فی تباب مگر ہلاکت میں وقال الذی آمن یا قوم اتبعون اہدکم سبیل الرشاد وقال الذی آمن یا قوم اتبعون اہدکم سبیل الرشاد وقال الذی آمن اور کہا اس شخص نے جو ایمان لایا یا قوم اے میری قوم اتبعونی پیروی کرو میری اہدکم میں رہنمائی کروں گا تمہاری سبیل الرشاد درست راستے کی یعنی درست راستے کی طرف يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع
وإن الآخرة هي دار القرار. يا قومي، اے میری قوم، انما بے شک هذه الحياة الدنيا، یہ دنیا کی زندگی، متاع، چند روزہ فائدے کی ہے یا تھوڑے سے فائدے کی چیز ہے. وَإِنَّ الْآخِرَةَ، اور بے شک آخرت، هِيَ دَارُ الْقَرَارِ، وہ قرار کا گھر ہے. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها. ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة. ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. من عمل سيئة، جو عمل کرے برے، فلا يجزى، تو نہ بدلہ دیا جائے گا، الا مثلها، مگر اسی کی مانند. ومن عمل صالحا، اور جو عمل کرے اچھے، من ذکر او انسا، خواہ کوئی مرد ہو یا عورت، وہو مؤمن، اور وہ مومن ہو، فاولائکا، تو یہی لوگ، یدخلون الجنت، داخل ہوں گے جنت میں، یرزقون فیہا، رزق دیے جائیں گے اس میں، بغیر حساب، بے حساب. وَيَا قَوْمِ مَا لِي أَدْعُوكُمْ إِلَى النَّجَاةِ وَتَدْعُونَنِي إِلَى النَّارِ. وَيَا قَوْمِ مَا لِي أَدْعُوكُمْ إِلَى النَّجَاةِ وَتَدْعُونَنِي إِلَى النَّارِ. وَيَا قَوْمِ، اور اے میری قوم، مالی، کیا ہے میرے لیے، ادعوکم، میں بلاتا ہوں تم کو، الی النجاتی، طرف نجات کے، وتدعوننی، اور تم بلاتے ہو مجھ کو، الی النار، آگ کی طرف. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. تدعونني، تم پکارتے ہو مجھ کو، لأکفر باللہ، کہ میں کفر کروں اللہ کے ساتھ، وأشرک، اور میں شریک ٹھہراؤں، بہی، ساتھ اس کے، ما، جو، لیسا، نہیں ہے، لی، میرے لیے، بہی، اس کا، علمن، کوئی علم، وانا ادعوکم، اور میں بلاتا ہوں تم کو، الی العزیز الغفار، طرف زبردست بخشش فرمانے والے کے. لا جرم انما تدعوننی الیہ لیس له دعوة
في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وَأَنَّمَا رَدَّنَا إِلَى اللَّهِ وَأَنَّ الْمُسْرِفِينَ هُمْ أَصْحَابُ النَّارِ وَأَنَّمَا رَدَّنَا إِلَى اللَّهِ وَأَنَّ الْمُسْرِفِينَ هُمْ أَصْحَابُ النَّارِ لَا جَرَمَ نہیں شک یعنی یقینی بات ہے انما بے شک تدعوننی تم پکارتے ہو مجھ کو الیہ جس کی طرف لیس لہو نہیں ہے اس کے لیے دعوتن کوئی دعوی پکار فی الدنیا دنیا میں ولا فی الآخرہ اور نہ آخرت میں وَأَنَّ اور بے شک مردنا پلٹنا ہمارا اللہ اللہ کی طرف ہے وَأَنَّ الْمُسْرِفِينَ اور بے شک حد سے بڑھنے والے ہم اصحاب النار وہ آگ کے ساتھی ہیں آگ والے ہیں فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ فَسَتَذْكُرُونَ پس ان قریب تم یاد کرو گے ما اقول لکم جو میں تم کو کہہ رہا ہوں وافوض امری اور میں سپرد کرتا ہوں اپنا معاملہ اللہ اللہ کی طرف ان اللہ بے شک اللہ تعالی بصیر بالعباد دیکھنے والا ہے بندوں کو فوقاه اللہ سیئات ما مکروا فَوَقَاهُ اللَّهُ سَيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ سُوءُ الْعَذَابِ وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ سُوءُ الْعَذَابِ فَوَقَاهُ اللَّهُ پس بچا لیا اس کو اللہ نے سیئاتِ بری ما مکرو جو انہوں نے چالیں چلی یعنی ان کی بری چالوں سے وحاق اور گھیر لیا بے آل فرعون آل فرعون کو سوء العذاب برے عذاب نے النار يعرضون عليها غدوا وعشيا عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب النار آگ يعرضون وہ پیش کیے جاتے ہیں علیہا اس پر غدوًا صبح و اشیا اور شام و یوم تقوم الساعہ اور جب قائم ہوگی قیامت کہا جائے گا بریکٹ میں لکھ لیجئے ادخلو داخل کرو آل فرعون آل فرعون کو اشد العذاب سخت عذاب میں
وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ اور جب وہ جھگڑے کریں گے باہم جھگڑیں گے فِي النار آگ میں فَيَقُولُ الدُّعَفَا تو کہیں گے کمزور للذین استکبروا ان لوگوں سے جنہوں نے تکبر کیا انا کنا بے شک ہم تھے ہم لکم تبعن تمہارے لیے تابع فہل تو کیا انتم تم مغنون بچانے والے ہو انا ہم کو نصیباً ایک حصے سے من النار آگ کے قال الذين استكبروا انا كل فيها ان الله قد حكم بين العباد قال الذين استكبروا انا كل إن الله قد حكم بين العباد قال الذين استكبروا کہا ان لوگوں نے جنہوں نے تکبر کیا انا بے شک ہم کل سب کے سب فیہا اس میں ہیں یعنی اسی آگ میں ہیں ان اللہ بے شک اللہ تعالی قد حکم تحقیق وہ فیصلہ کر چکا بین العباد بندوں کے درمیان وقال الذین فی النار لخزنة جہنم ادعوا ربکم یخفف عنا یوما من العذاب وقال الذین فی النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب وقال الذين اور کہیں گے وہ لوگ فی النار جو آگ میں ہیں لخزنة جہنم جہنم کے اہلکاروں کو ادعوا ربکم پکارو اپنے رب کو یخفف عنا ہلکا کر دے ہم سے یومن ایک دن من العذاب عذاب میں سے قالوا اولم تک تأتیکم رسلکم بالبینات قالوا اولم تک تأتیکم رسلکم بالبینات قالوا بلى قالوا بلى قالوا فادعوا قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين الا في ضلال وما دعاء الكافرين الا في ضلال قالوا وہ کہیں گے
اولم تکو، کیا بھلا نہ تھے، تأتیکم، آئے تمہارے پاس، رسلکم، تمہارے رسول، بالبیناتی، ساتھ روشن دلائل کے، قالو، وہ کہیں گے، بلا، کیوں نہیں، قالو، تو وہ کہیں گے، فدعو، پس دعا کرو، وما دعاء الكافرین، اور نہیں دعا کافروں کی، الا فی دلال، مگر گمراہی میں، یعنی گم ہونے والی، انا لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیاۃ الدنیا ویوم یقوم الاشہاد انا لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیاۃ الدنیا ویوم یقوم الاشہاد انا بشک ہم لننصر البتہ ہم مدد کرتے ہیں رسولنا اپنے رسولوں کی والذین آمنوا اور ان لوگوں کی جو ایمان لائے فی الحیات الدنیا دنیا کی زندگی میں ویوم اور جس دن یقوم کھڑے ہوں گے الاشہاد گواہ یوم لا ينفع الظالمین معذرتهم یوم لا ينفع الظالمین معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار ولهم اللعنة ولهم سوء الدار یوم جس دن لا ينفع الظالمین نہ نفع دے گی ظالموں کو معذرتهم ان کی معذرت ولہم اور ان کے لیے اللعنت لعنت ہے ولہم اور ان کے لیے سوء الدار بدترین گھر ہے برا ٹھکانہ ہے وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَى وَأَوْرَثْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَى وَأَوْرَثْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق آتینا دی ہم نے موسیٰ موسیٰ علیہ السلام کو الہدا ہدایت وَأَوْرَثْنَا اور وارث بنایا ہم نے بنی اسرائیل بنی اسرائیل کو الکتاب کتاب کا هُدًى وَذِكْرَى لِأُولِي الْأَلْبَابِ هُدًى وَذِكْرَى لِأُولِي الْأَلْبَابِ هُدًى ہدایت وَذِكْرَى اور نصیحت لِأُولِي الْأَلْبَابِ عقل والوں کے لیے فَاصْبِرْ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ فَاصْبِرْ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ فَاصْبِرْ پس صبر کیجئے ان وعد اللہ حق بے شک وعدہ اللہ کا سچا ہے واستغفر
اور بخشش مانگیے لذنبک اپنے قصور کے لیے، وسبح اور تسبیح کیجیے، بحمد ربک اپنے رب کی حمد کے ساتھ، بالعشی شام کو یا پچھلے پہر، والابکار اور صبح کو پہلے پہر. ان الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه. فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. ان الذين بے شک وہ لوگ، یجادلونا جو جھگڑتے ہیں، فی آیات اللہ اللہ کی آیات میں، بغیر سلطان بغیر کسی دلیل کے، اتاہم آئی ان کے پاس، ان فی صدورہم نہیں ان کے سینوں میں، الا کبرن مگر تکبر، ما ہم نہیں وہ، ببالغی ہی پہنچنے والے اس کو. فاستعذ باللہ پس پناہ مانگیے، پناہ طلب کیجیے اللہ کی، انہ بے شک وہ، هو السمیع البصیر وہ سننے والا ہے دیکھنے والا ہے. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. لخلق السماوات البتہ پیدائش آسمانوں کی، والارض اور زمین کی، اکبر زیادہ بڑی ہے، من خلق الناس انسانوں کی پیدائش سے، ولیکن لیکن، اکثر الناس اکثر لوگ، لا يعلمون علم نہیں رکھتے. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. قليلا ما تتذكرون. وما يستوي الأعمى اور نہیں برابر ہو سکتے اندھا، والبصیر اور دیکھنے والا، والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات اور انہوں نے عمل کیے اچھے، وللمسیء اور نہ بدکار برے کام کرنے والے، قلیلا ما کتنا کم، تتذکرون تم نصیحت پکڑتے ہو. ان الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن اكثر الناس لا يؤمنون.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. إن الساعة بے شک قیامت کی گھڑی لآتیتن البتہ آنے والی ہے، لا ریب فیہا نہیں شک اس میں، ولیکن لیکن اکثر الناس اکثر لوگ، لا یؤمنون ایمان نہیں رکھتے. وقال ربكم ادعوني استجب لكم، وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين، ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم. وقال ربكم اور کہا تمہارے رب نے، ادعونی پکارو مجھ کو، استجب لکم میں جواب دوں گا تمہارے لیے، ان الذین بے شک وہ لوگ، یستکبرون جو تکبر کرتے ہیں، ان عبادتی میری عبادت سے، سیدخلون ان قریب وہ داخل ہوں گے، جہنم جہنم میں، داخرین ذلیل و خوار ہو کر. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا، الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. الله الذي، الله وہ ذات ہے، جعل لكم الليل جس نے بنائی تمہارے لیے رات، لتسکنوا تاکہ تم سکون پاؤ، فی ہی اس میں، والنہارا اور دن، مبصرا روشن، ان اللہ بے شک اللہ تعالی، لذو فضل علی الناس البتہ فضل والا ہے لوگوں پر، ولیکن لیکن اکثر الناس اکثر لوگ، لا یشکرون شکر ادا نہیں کرتے. ذالکم اللہ ربکم خالق کل شیء لا الہ الا ہو، ذالکم اللہ ربکم خالق کل شیء لا الہ الا ہو فأنا تؤفكون، فأنا تؤفكون. ذالکم اللہ یہ ہے اللہ، ربکم رب ہے تمہارا، خالق کل شیء پیدا کرنے والا ہر چیز کا، لا الہ الا ہو نہیں کوئی الہ مگر وہی، فانا تو کہاں سے، تؤفکون تم بہکائے جاتے ہو. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون،
كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. كذلك اسی طرح یؤفکو پھیرے جاتے ہیں بہکائے جاتے ہیں الذین وہ لوگ کانو جو ہیں بآیات اللہ اللہ کی آیات کا یجہدون انکار کرتے. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين اللہ الذی اللہ وہ ذات ہے جعل لکم الارض جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو قرارن قرار والسماء اور آسمان کو بناءن چھت وصورکم اور صورت بنائی تمہاری فأحسن تو اچھی بنائی صورکم صورتیں تمہاری ورزقکم من الطیبات اور رزق دیا تم کو پاکیزہ چیزوں میں سے ذالکم اللہ یہ ہے اللہ ربکم رب تمہارا فتبارک اللہ پس بابرکت ہے اللہ رب العالمین جو رب ہے تمام جہانوں کا. هو الحی لا الہ الا هو فادعوه مخلصین له الدین هو الحی لا الہ الا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. هو الحي وہ زندہ ہے لا الہ الا هو اس کے سوا کوئی الہ نہیں فدعوه پس پکارو اس کو مخلصین خالص کرتے ہوئے لہو اس کے لیے الدین دین کو الحمدللہ رب العالمین سب تعریف اللہ کے لیے ہے جو رب ہے تمام جہانوں کا. قل انی نہیت ان اعبد الذین تدعون من دون اللہ لما جاءنی البینات من ربی وامرت ان اسلم لرب العالمین. قل انی نہیت ان اعبد الذین تدعون من دون اللہ لما جاءنی البینات من ربی وامرت ان اسلم لرب العالمین. قل انی نہیت کہہ دیجئے بے شک میں روکا گیا ہوں ان اعبد الذین کہ میں عبادت کروں ان ہستیوں کی تدعون جنہیں تم پکارتے ہو من دون اللہ اللہ کے سوا
لما جب کے یا اس بنا پر کے، جاءنی البینات آ گئی میرے پاس کھلی نشانیاں، من ربی میرے رب کی طرف سے، و امرتو اور مجھے حکم دیا گیا ہے، ان اسلم کہ میں اسلام لاؤں، لرب العالمین رب العالمین کے لیے. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون هو الذي وہ اللہ وہ ذات ہے، خلقکم جس نے پیدا کیا تم کو، من ترابن مٹی سے، ثم من نطفتن پھر نطفے سے، ثم من علقتن پھر جمے ہوئے خون سے، ثم یخرجکم پھر نکالتا ہے تم کو، طفلن بچے کی شکل میں، ثم لتبلغو پھر تاکہ تم پہنچو، اشدکم اپنی جوانی کو، ثم پھر، لتکونو تاکہ تم ہو جاؤ، شیوخن بوڑھے، ومنکم اور تم میں سے، من یتوفا جو فوت کیا جاتا ہے، من قبل اس سے پہلے، ولتبلغو اور تاکہ تم پہنچو، اجلم مسمى ایک مقرر وقت کو، ولعلکم اور تاکہ تم، تاقلون تم عقل سے کام لو. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون هو الذي وہ اللہ وہ ذات ہے، یحیی و یمیت وہ زندہ کرتا ہے اور وہ موت دیتا ہے، فَإِذَا قَضَى پھر جب وہ فیصلہ کرتا ہے، امرن کسی کام کا، فَإِنَّمَا تو بے شک، یقولو کہتا ہے، لہو اس کو، کن ہو جاؤ، فیکون تو وہ ہو جاتا ہے.
ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون ألم تر کیا تم نے دیکھا نہیں إلى الذين ان لوگوں کی طرف یجادلون جو جھگڑتے ہیں فی آیات اللہ اللہ کی آیات میں انا یصرفون کہاں سے وہ پھرائے جا رہے ہیں الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون فسوف يعلمون الذين ولوغ کذبو جنہوں نے جھٹلایا بالکتابی کتاب کو وبما اور ساتھ جو ارسلنا بھیجا ہم نے بہی ساتھ اس کے رسولنا اپنے رسولوں کو فسوف یعلمون تو ان قریب وہ جان لیں گے اذ الاغلال فی اعناقهم والسلاسل يسحبون اذ الاغلال فی اعناقهم والسلاسل يسحبون اذ الاغلال جب طوق فی اعناقهم ان کی گردنوں میں ہوں گے والسلاسلو اور زنجیریں یسحبونا وہ گھسیٹے جائیں گے فی الحمیم ثم فی النار یسجرون فی الحمیم ثم فی النار یسجرون فی الحمیم کھولتے پانی میں ثم فی النار پھر آگ میں یسجرون وہ جھونکے جائیں گے ثم قیل لهم اینما کنتم تشرکون ثم قیل لهم اینما کنتم تشرکون ثم قیل لهم پھر کہا جائے گا ان کو اینما کہاں ہیں جن کو کنتم تھے تم تشرکون تم شریک ٹھہراتے من دون اللہ قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين كذلك يضل الله الكافرين من دون الله الله کے سوا قالوا وہ کہیں گے دلو انا گم ہو گئے ہم سے بل لم نکن بلکہ نہ تھے ہم ندعو ہم پکارا کرتے من قبل اس سے پہلے شیئا کچھ بھی کذالک اسی طرح یدل اللہ بھٹکاتا ہے اللہ الکافرین کافروں کو
ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون ذلكم یہ بات بما بوجہ اس کے جو کنتم تھے تم تفرحون فی الارض تم خوش ہوتے زمین میں بغیر الحق کے بغیر حق کے یا نا حق و بما کنتم اور بوجہ اس کے جو تھے تم رحون اتراتے تم ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیها ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیها فبئس مثوى المتکبرین فبئس مثوى المتکبرین ادخلوا داخل ہو جاؤ ابواب جہنم جہنم کے دروازوں میں خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے اس میں فبئس تو کتنا برا ہے مثوى المتکبرین ٹھکانہ تکبر کرنے والوں کا فاصبر إن وعد الله حق فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون فاصبر بس صبر کیجئے ان وعد اللہ حق بے شک وعدہ اللہ کا سچا ہے فإما پھر اگر نُرِيَنَّكَ ہم دکھائیں آپ کو بعد الذی بعض وہ چیز نعیدہم ہم ڈرا رہے ہیں ان کو جس سے او نَتَوَفَّيَنَّكَ یا ہم فوت کر دیں آپ کو فَإِلَيْنَا تو ہماری طرف یُرْجَعُونَ وہ سب لوٹائے جائیں گے وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ مِنْهُمْ مَنْ قَصَصْنَا عَلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَنْ لَمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ مِنْهُمْ مَنْ قَصَصْنَا عَلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَنْ لَمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ فَإِذَا جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ قُضِيَ بِالْحَقِّ وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْمُبْطِلُونَ فَإِذَا جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ قُضِيَ بِالْحَقِّ وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْمُبْطِلُونَ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا اور البتہ تحقیق بھیجے ہم نے رسولاً کئی رسول من قبلکا آپ سے پہلے منہم ان میں سے بعض ایسے ہیں من قصصنا علیکا جن کو بیان کیا ہم نے آپ پر ومنہم اور ان میں سے بعض ایسے ہیں من جن کو
لم نقصص علیک، ہم نے نہیں بیان کیا آپ پر. وما کان لرسول، اور نہ تھا کسی رسول کے لیے، ان یأتی بآیت، کہ لے آتا کوئی نشانی، الا بإذن اللہ، مگر ساتھ اللہ کے اذن کے. فإذا جاء، پھر جب آ گیا، امر اللہ، حکم اللہ کا، قضی بالحق، فیصلہ کر دیا گیا ساتھ حق کے، وخسر ہنالک، اور خسارے میں پڑ گئے وہاں، المبتلون، غلط کار. اللہ الذی جعل لکم الانعام لترکبوا منها ومنها تأکلون. اللہ الذی جعل لکم الانعام لترکبوا منها ومنها تأکلون. اللہ الذی، اللہ وہ ذات ہے، جعل لکم الانعام، اس نے بنائے تمہارے لیے مویشی، لترکبو، تاکہ تم سواری کرو، منہا، ان میں سے، بریکٹ میں لکھیں باز پر، ومنہا تاکلون، اور ان میں سے تم کھاتے ہو. وَلَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَلِتَبْلُغُوا عَلَيْهَا حَاجَةً فِي صُدُورِكُمْ وَعَلَيْهَا وَعَلَى الْفُلْكِ تُحْمَلُونَ. وَلَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَلِتَبْلُغُوا عَلَيْهَا حَاجَةً فِي صُدُورِكُمْ وَعَلَيْهَا وَعَلَى الْفُلْكِ تُحْمَلُونَ. وَلَكُمْ، اور تمہارے لیے، فیہا، ان میں، منافع، کچھ فائدے ہیں، ولتبلغوا، اور تاکہ تم پہنچو، علیہا، ان پر، حاجتن، حاجت کو، فی صدورکم، جو تمہارے سینوں میں ہے یعنی دلوں میں ہے، وعلیہا، اور ان پر، وعلی الفلک، اور کشتیوں پر، تحملون، تم سوار کیے جاتے ہو. ویریکم آیاتہ فأی آیات اللہ تنکرون. ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون. ويريكم، اور وہ دکھاتا ہے تم کو، آياته، اپنی نشانیاں، فأي آيات الله، پس کون سی اللہ کی آیات کا، تنكرون، تم انکار کرو گے. افلم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم. افلم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم. كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. افلم یسیرو، کیا بھلا نہیں وہ چلے پھرے، فی الارض، زمین میں، فینظرو، تو وہ دیکھتے، کیف کانا، کس طرح ہوا، عاقبت الذین، انجام ان لوگوں کا،
من قبلہم جو ان سے پہلے تھے، کانو تھے وہ، اکثر کثرت سے، منہم ان سے، واشد اور زیادہ شدید، قوتن قوت میں، وآثارن فی الارض اور زمین میں آثار کے اعتبار سے، فما اغنا انہم پس نہ کام آیا ان کو، ما کانو یکسبون جو کچھ وہ کیا کرتے تھے یا کمائی کرتے تھے، فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فلما تو جب جاءتهم آئے ان کے پاس، رسولہم ان کے رسول، بالبیناتی سات روشن دلائل کے، فرحو تو وہ خوش ہوئے، بما اندہم ساتھ اس کے جو ان کے پاس تھا، من العلم علم میں سے، وحاق بهم اور گھیر لیا ان کو، ما کانو جو تھے وہ، بہی اس کا، یستہزئون وہ مذاق اڑاتے، فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين فلما تو جب رأو انہوں نے دیکھا، بأسنا ہمارا عذاب، قالو انہوں نے کہا، آمنا ہم ایمان لائے، باللہ اللہ پر، وحدہ اکیلے اسی پر، وکفرنا اور کفر کیا ہم نے، بما ساتھ اس کے جو، کننا تھے ہم، بہی ساتھ اس کے، مشرکین شرک کرنے والے، فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون فلم یک ینفعہم پس نہ نفع دیا تھا ان کو، ایمانہم ان کے ایمان نے، لما رأو جب انہوں نے دیکھا، بأسنا عذاب ہمارا، سنت اللہ سنت
اللہ کی، طریقہ اللہ کا، اللتی وہ جو، قد خلق تحقیق گزر چکا، فی عبادہی اس کے بندوں میں، وخسر ہنالک اور نقصان اٹھایا اس جگہ، الکافرون کافروں نے.